سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں. سانحہ جڑانوالہ کو ایک سال مکمل ہونے کے باوجود متاثرین کو انصاف نہ ملنے کے حوالے سے مسیحی تحریک بیداری کے زیر اہتمام متاثرین سے اظہار یکجہتی کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی سیاسی, سماجی اور مذہبی شخصیات نے سیاہ پٹیاں باندھ کر شرکت کی. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین مسیحی تحریک بیداری ڈاکٹر عادل گوری نے کہا کہ سانحہ جڑانوالہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین باب ہے, جسے ہمیشہ یوم سیاہ کے طور پر یاد رکھا جائے گا. انہوں نے مطالبہ کیا کہ 1997 سے لے کر 2023 تک مسیحیوں کے ساتھ ہونے والے سانحات کی جوڈیشنل انکوائری کروا کر ذمہ داروں کا تعین کیا جائے. بصورت دیگر اس بات کی کوئی امید نہیں کہ مستقبل میں ایسے واقعات نہیں ہوں گے. اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے کے حوالے سے محض سیاسی بیانات نہیں بلکہ عملی جامہ پہنایا جائے. اس تقریب میں ڈاکٹر ایلون جان, نصیر کھوکھر جان, محبوب مبشر, شہزاد خان, روشی گوری اور ہارون صابر نے بھی خطاب کیا.